اسراء یونیورسٹی حیدرآباد پاران کراچی کیمپس سے شاگردن ہی شاگردان کے ڈگری جن لائے کراچی کے ہوٹل میں ایک پروکار تقریب منعقد کی وئی تقریب جو خاص مہمان اسراء یونیورسٹی جو وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نذیر اشرف لگاری ہو اسراء یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نذیر اشرف لگاری ڈگری حاصل کرنے والن شاگردن شاگردان کے مبارکباد دیندے چاہیے تو یو نو پر ہیپس دیٹ وائی وی آر گیدر ٹوڈے ان اے جسٹ اے سمپل سیریمنی اٹ شوڈ ہیو بین اے بگ بلون اپ کانوکیشن ویئر یو کڈ انجوائے یور ڈگری اوارڈنگ اینڈ ایوری تھنگ اونلی فار یو اسٹوڈنٹس اینڈ گریجویٹس وی تھاٹ دیٹ ڈزنٹ میٹر وی ول ہولڈ دا کانوکیشن ان نیئر فیوچر اینڈ گیو یو دا ڈگریز ان اے موسٹ پراپر بیفٹنگ وے بٹ یو مسٹ ناٹ اسٹاپ in your career. اسراء یونیورسٹی جو وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نذیر اشرف لگاری نے چاہیو تا اج جو دی تمہاں جی زندگی میں سنگے میل جی حیثیت رکھے تو کچھ سال پہری اواں ہن تعلیمی ادارے میں داخلہ ورتی ہوئی ان دوران سخت تعلیمی مقابلن کے مو جنو پیو ہوندو پر اواں پنجی انتھک محنت جدوجہد پنجے استادن جی رہنمائی سان ہن یونیورسٹی جی ڈگری حاصل کئی آہے ہن شاگرد شاگردان کے مشورو ڈیندے چاہیو تا اواں جی پیشے وارانہ زندگی جی شروعات تھی رہی آہے مکھے امید ہے تو اواں پاکستان کے مستقبل جا لیڈر ثابت تھیندا